अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से कि काला और बदसूरत बच्चा किस घर में पैदा होता है, और साथ ही आपको ये भी बताने वाले हैं कि माजूर और कमज़ोर बच्चा किस घर में पैदा होता है। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक मर्तबा एक शख्स अपनी बीवी को साथ लेकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या अमीरुल मुमिनीन, मैं सुर्ख रंग का हूँ और मेरी बीवी भी सुर्ख रंग की है, लेकिन मेरे यहाँ पर बच्चा काले रंग का और बदसूरत पैदा हुआ है। या अमीरुल मुमिनीन, ये मेरा बच्चा नहीं हो सकता, ये किसी और का बच्चा है। मुझे लगता है कि मेरी इस बीवी ने अमानत में खयानत की है। तो ये सुनकर उसकी बीवी ज़ारो कतार रोने लगी और रोते रोते कहने लगी, या अमीरुल मुमिनीन, मैंने कभी भी खयानत नहीं की है, ये बच्चा मेरे इसी शोहर का है, मैंने इसके साथ हमेशा वफादारी की है। मगर दूसरी तरफ शोहर अपनी बीवी से बहुत ज्यादा खफा था, उसके दिल में बीवी के लिए नफरत आ चुकी थी। इसलिए ये सुनकर भी वो शख्स कहने लगा, या अमीरुल मुमिनीन, मेरी ये बीवी झूठ बोल रही है, ये बच्चा मेरा नहीं हो सकता। ये सुनकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु सोच में पड़ गए और सोचने लगे कि अब इस मामले का किस तरह से हल किया जाए। उसके बाद हजरत उमर उस शख्स और उसकी बीवी को साथ लेकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए ताकि इस मामले का कोई हल निकाला जा सके। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मियाँ बीवी की बातों को सुनकर फिर उस शख्स से फरमाया, ऐ शख्स, पहले तुम मुझसे एक वादा करो कि तुमसे यहाँ पर जो भी बात पूछी जाएगी तुम उसका सच सच जवाब दोगे। तो ये सुनकर उस शख्स ने वादा किया और कहने लगा, या हजरत अली, आप मुझसे जो भी सवाल करेंगे मैं उसका सच सच जवाब दूंगा और झूठी बात अपनी जबान पर भी नहीं लाऊंगा। ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, सच सच बताओ, क्या तुमने अपनी बीवी के साथ हालत हेज में मुबाशरत की थी? यानी क्या तुमने अपनी बीवी के साथ हेज की हालत में हमबिस्तरी की थी? ये सुनकर वो शख्स थोड़ी देर तो खामोश रहा, फिर कहने लगा, हाँ या हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, मैंने अपनी बीवी के साथ उस हालत में मुबाशरत की थी जब वो हालत हेज में थी। तो इतना सुनते ही हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, ए शख्स, अब तू इससे इनकार ना कर, जब तुमने हालत हेज में अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी की थी तो उस वक्त तुम्हारा नुतफा तुम्हारी बीवी के स्याह खून के साथ मिल गया था, यानी काले रंग के खून के साथ मिल गया, यानी कि गंदे खून के साथ मिल गया था, जिसकी वजह से फिर ये तुम्हारा बच्चा स्याह रंग का यानी कि काले रंग का पैदा हुआ, यानी कि हेज की हालत में बीवी के साथ हमबिस्तरी करने की वजह से तुम्हारा ये बच्चा काले रंग का और बदसूरत पैदा हुआ है। लिहाजा अब तू इससे इनकार न कर, ये बच्चा तुम्हारा ही है, तू इसे कबूल कर ले और अपनी इस बीवी पर झूठी तोहमत मत लगा। ए शख्स, याद रख, हेज की हालत में बीवी के साथ सोहबत करना हराम और सख्त गुनाह का काम है, और जो कोई इस बात को जानते हुए भी हेज की हालत में अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी करता है तो अल्लाह पाक ऐसे शख्स को पसंद नहीं फरमाता और ऐसे शख्स को बहुत ही जल्द तबाह बर्बाद कर देता है। हदीस पाक में आया है कि हेज के दिनों में अपनी औरतों से दूर रहो और उनसे नजदीकियां ना करो जब तक कि वो पाको साफ ना हो जाए। फिर जब वो पाक और साफ हो जाए फिर तुम उसके पास जाओ। इसकी तफसीर में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हेज के दिनों में तुम अपनी बीवियों के साथ सोहबत ना करो, बाकी मामलात को यानी कि इन दिनों में तुम अपनी बीवियों से नफरत भी ना करो। इसलिए दोस्तों, याद रखें, हेज यानी पीरियड्स की हालत में बीवी के साथ हमबिस्तरी करना हराम है, चाहे शादी की पहली ही रात क्यों ना हो। हेज की हालत में सोहबत करना सख्त गुनाह का काम है, और अगर कोई शख्स इस बात से इनकार करेगा और अपनी बीवी के साथ हेज की हालत में सोहबत करता रहेगा
تو ایسا شخص کافر ہو جائے گا، یعنی کہ ایسا شخص ایمان سے خارج ہو جائے گا، اور پھر ایسے شخص کو اس دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ تباہ و برباد کر دے گا۔ اس لیے آپ اس گندے اور بیہودہ کام سے اپنے آپ کو ضرور بچائے۔ آپ کبھی بھی حیض کی حالت میں اپنی بیوی کے ساتھ صحبت نہ کریں، ورنہ آپ بھی تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ اب دوستو آپ کو بتاتے ہیں کہ معذور بچے یعنی کہ کمزور بچے کس گھر میں پیدا ہوتے ہیں۔ ایک مرتبہ مدینہ شہر میں ایک جوان لڑکی کی شادی ایک بوڑھے مرد سے ہو گئی، اور اس کے بعد ان دونوں میاں بیوی کا ایک دوسرے کے قریب آنا ہوا، یعنی کہ شادی کی پہلی رات ان دونوں میاں بیوی کا ملاپ ہوا، لیکن اتفاق سے اسی رات اس بوڑھے آدمی کا انتقال ہو گیا۔ اب کیونکہ ان دونوں کا ملاپ ہو چکا تھا، اس لیے وہ جوان لڑکی حاملہ یعنی کہ پریگننٹ ہو گئی، اور پھر کچھ ہی مہینے کے بعد اس عورت کو بچہ پیدا ہو گیا۔ جب اس کو بچہ پیدا ہو گیا تو اب یہ سوال اٹھنے لگ گیا کہ وہ بوڑھا شخص تو شادی کی پہلی رات ہی انتقال کر گیا تھا، پھر آخر اس کو یہ بچہ کیسے پیدا ہوا؟ یہ بچہ کسی اور مرد کا ہے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ اس بوڑھے شخص کی ایک پہلے بھی شادی ہو چکی تھی، اور اس کے اس پہلی والی بیوی سے ایک بیٹا بھی موجود تھا۔ اب اس پہلی والی بیوی کے بیٹے نے اپنی سوتیلی ماں پر الزام لگانا شروع کر دیا کہ اس عورت نے زنا کیا ہے، اور یہ بچہ میرے باپ کا بچہ نہیں ہے، یہ بچہ اس مرد کا ہے جس کے ساتھ اس نے زنا کیا ہے۔ یہاں پر الزام لگانے کی شاید ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پہلے والا بیٹا یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی وراثت میں کوئی اور حصے دار ہو جائے، شاید اسی وجہ سے اس نے اپنی سوتیلی ماں پر الزام لگانا شروع کر دیا اور کہنے لگا کہ یہ بچہ ہمارے باپ کی اولاد نہیں ہے، ہمارا باپ تو شادی کی پہلی رات ہی انتقال کر گیا تھا۔ اس لیے دوستو پھر یہ معاملہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں وہ پہلا بیٹا عرض کرنے لگا، یا امیر المؤمنین، میرا باپ تو شادی کے وقت انتقال کر گیا، اس لیے یہ بچہ میرے باپ کا نہیں ہو سکتا، یہ بچہ تو زنا کے نتیجے میں پیدا ہوا ہے، اس لیے میں اس بچے کو اپنا بھائی تسلیم نہیں کرتا ہوں۔ دوستو وہ پہلے والا بیٹا اپنے ساتھ کچھ گواہوں کو بھی لے کر گیا تھا، وہ سب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہاں اس کا باپ تو شادی کے وقت ہی انتقال کر گیا تھا، اس لیے یہ بچہ اس کا بھائی نہیں ہو سکتا۔ یہ سب سن کر حضرت عمر کو بھی لگنے لگا کہ سچ میں یہ عورت ہی قصوروار ہے، کیونکہ لوگ اس کے خلاف گواہی دے رہے ہیں۔ اس لیے پھر سب کی باتوں کو سننے کے بعد حضرت عمر اس کا فیصلہ سنانے ہی والے تھے کہ اتنے میں آپ کے دربار میں حضرت علی تشریف لائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سارا ماجرا دیکھا، پورا معاملہ سنا، پھر آپ نے اس پہلے والے بیٹے سے سوال کیا، اے شخص کتنے عرصے تک یہ دونوں ساتھ میں رہے، اور آپ جس بچے پر الزام لگا رہے ہو کہ وہ زنا سے پیدا ہوا، وہ بچہ اس وقت کہاں پر ہے؟ کیا آپ مجھے وہ بچہ دکھا سکتے ہیں؟ تو یہ سن کر اس پہلے والے بیٹے نے کہا، ہاں یا علی، میں آپ کو دکھا تو سکتا ہوں، مگر اس وقت وہ ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے۔ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اچھا تو ٹھیک ہے، تم کل اس بچے کو لے کر آنا، کل اس مقدمے کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ دوستو اس کے بعد دن گزرا، دوسرے دن وہ پہلے والا بیٹا اس بچے کو ساتھ لے کر حضرت علی کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا حضرت علی، یہی وہ بچہ ہے۔ بچے کو دیکھ کر حضرت علی نے فرمایا کہ میں ابھی فیصلہ کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت علی نے دیکھا کہ وہیں پاس میں اس کی عمر کے کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ یہ دیکھ کر پھر آپ نے اس بچے کی دوستی ان دوسرے بچوں کے ساتھ کروا دی۔ تھوڑی ہی دیر میں سب بچے آپس میں گل مل گئے اور سب ایک ساتھ اچھلنے کودنے لگے، یعنی کہ وہ سب کے سب ایک ساتھ میں کھیلنے لگے۔ ادھر حضرت علی ان سب بچوں کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان بچوں سے کہا، اے بچوں، سب ایک ساتھ بیٹھ جاؤ۔ یہ سن کر سارے بچے ایک ساتھ زمین پر بیٹھ گئے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تمام بچے ایک ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ تو سارے بچے کھڑے ہو گئے۔ آپ ان بچوں کو غور سے دیکھ رہے تھے۔
آپ نے دیکھا کہ وہ سارے بچے بڑی ہی آسانی کے ساتھ میں بیٹھ بھی گئے اور اٹھ بھی گئے، لیکن اس بچے کو بیٹھنے اور اٹھنے میں کچھ دقت کا سامنا کرنا پڑا جس بچے پر الزام لگایا جا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ سنایا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ بچہ اسی بوڑھے شخص کا ہے، یہ کسی اور مرد کا بچہ نہیں ہے، کیونکہ اس بچے کا باپ بوڑھا تھا، اس لیے اس میں کچھ کمزوری نظر آ رہی ہے، اور باقی کے بچے جوان مردوں کے بچے ہیں، اس لیے وہ سارے سوستھ اور تندرست ہیں۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔